دنیا حسین ہے زمانہ حسین کا ادھر قریب آ جاؤ سارے لوگ قریب آ جاؤ قریب چلے آؤ بھائی امام حسین کا نام آپ اگر نہیں آ سکتے تو نام لانے کوئی فائدہ نہیں ہے آپ کا سمجھ لیجیے میں لوگ بیٹھے ہیں امام حسین کے نام پر اپنے قدم بڑھا لیں اب سنو گے سنو گے کتنے لوگ نے سنو سن رہا ہاتھ اگر بتا دو ذہنی ایکسٹینڈ ہے امام حسین کی شہدائی ہو امام حسین کی شہدائی ہو ہو حسینی ذرا حسینی میں کہنا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا لوگ کافی ہمارے لیے کتنے لوگ کافی سنو سدیا حسینی ہے زمانہ حسین کا سدیا حسینی ہے زمانہ حسین کا جب جب پورا علماء ایک آواز میں سبحان اللہ نہیں بولے گا میں آیا نہیں پڑھنے والا سدیا مختار کائنات ہے نانا حسین کے نام کو زور سے لے مختار کائنات ہے نانا اور زور سے مختار کائنات ہے نانا سلامت رہے مختار کائنات ہے نانا حسین کا شاعری سنی جگہ قسم صدا کی داغ داغ لائیے گا ذرا ہاتھ اٹھا کر کو یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین سدیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا زینب لگا کے آئی ہیں خود اپنے ہاتھ سے زینب لگا کے آئی ہیں خود اپنے ہاتھ سے زینب لگا کے آئی ہیں خود اپنے ہاتھ سے کہ زینب لگا کے آئی ہیں خود اپنے ہاتھ سے ہر مقصد یزید پہ تالا حسین کا ہر مقصد یزید پہ تالا یار یقین جانو کہ ہم اتنی محنت کر رہے ہیں کہ آپ کبھی زندگی میں کسی کو نہیں سن پاؤ گے سمجھ لینا مذاق نہیں کر رہا ہوں بس تھوڑا سا سادہ ہو جاؤ جانے کے لیے بس بس ذرا میرا ساتھ بولو ہر مقصد یزید پہ تالا مختار کائنات ہے نانا مختار کائنات ہے نانا حسین کا اسی سین میں شعر سنے گا اللہ کے محبوب کا فیضان بہت ہے اگر حسین نہیں ہو تو امام حسین کے نام پر ہاتھ اٹھا کر رکھنا ذرا محبت سے کہہ دو یا حسین یا حسین اللہ اللہ حق میں ہے محبوب کا فیضان بہت ہے اللہ حق میں ہے محبوب کا فیضان بہت ہے شبیر کا احسان بہت ہے
ما شاء الله.